रहमानिर्रहीम। काबिल कदर सामीन व सामियात, नाज़रीन व नाज़िरात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर इंसान ने मरना है, ये दुनिया फ़ानी है, आरज़ी ज़िंदगी है, चंद रोज़ा हयात है, बिल आखिर अल्लाह के हुज़ूर पेश होना है। अला या साकिनल कसरिल मुअल्ला सतदफन करीबिन फित्तुराबी। ए बड़ी बड़ी इमारतें बनाने वाले, अन करीब तू तो मट्टी में मिल जाने वाला है। हम समझते हैं कि हमारी उम्र हर रोज़ बढ़ रही है, नहीं मेरे अजीज, बढ़ नहीं रही। उम्र में इजाफा नहीं हो रहा, बल्कि हर रोज़ हर आने वाले दिन में हमारी किताब हयात का एक वर्क उखाड़ लिया जाता है। ज़िंदगी की किताब जो है वो दिन ब दिन छोटी हो रही है। अच्छा, मैं बताना ये चाहता हूँ कि मरने के बाद जब हमारे मरने वाले दुनिया से जाते हैं तो फिर उनसे हमें ताल्लुक़ तोड़ नहीं लेना चाहिए। रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जन्नतुल बकी में बनफ़्स नफीस तशरीफ़ ले जाया करते थे। आप शुहदाए उहद की कबूर पर भी तशरीफ़ ले जाया करते थे। हदीस मुबारका से साबित है। शुहदाए बदर की मुबारक कबूर पर भी तशरीफ़ ले जाया करते थे। एक वक़्त था कि रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया था कब्रों की ज़ियारत से। फिर एक ऐसा वक्त आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नी नहैतुकुम मन ज़ियारतिल क़ुबूर फ़ज़ूरूहा। मैंने तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से मना किया था, सो अब तुम ज़ियारत किया करो, क्योंकि कब्रों की ज़ियारत जो है वो मौत की याद दिलाती है, आखिरत की याद दिलाती है। अगर बंदा कब्रों की ज़ियारत को ना जाएगा तो वो तो मरना ही भूल जाएगा, फिर अचानक ही मौत आके दबोच लेगी, उसे मौत याद भी नहीं होगी। लेकिन अगर अपने मरने वालों की कब्र पे जाता रहेगा तो अल्लाह से डरता भी रहेगा। रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, लेकिन आज कुछ ऐसा हाल हो गया है कि लोग कब्रों में जाते हैं, इत्तिफाक होता है जनाजा पढ़ाने का, पढ़ने का, कब्र में हाज़िरी देने का कब्रस्तान में, तो लोगों को देखता हूँ तो दुख होता है। लोग कब्रों के ऊपर बैठे होते हैं, कोई पक्की कब्र बनी हुई ना, उसकी दीवार पे चढ़ के बैठ रहे, सिगरेट पी रहे हैं, माज़अल्लाह, हाथ पर हाथ मारकर कहे लगाए जा रहे हैं, हंस रहे हैं, ठट्ठा किया जा रहा है, मजाक किया जा रहा है, इस्तिहज़ा उड़ाया जा रहा है। कब्रिस्तान में बैठकर सियासत की बातें की जा रही हैं कि कौन सा शख्स इस वक्त वजीर बनेगा, मैच कौन जीता कौन हारा। इस दफ़ा तो बहमदिल्ला पाकिस्तान ने कमाल कर दिया, शिकस्त फाश से दो चार कर दिया इंडिया को। अज़ली दुश्मन है हमारा वो बदबख्त, उसको शिकस्त से दो चार होना ही चाहिए। अल्लाह ने पाकिस्तान को इज्जत अता फरमाई और अल्लाह क़यामत तक अता फरमाता रहे। मगर ये बातें कब्रिस्तान में जाकर करने वाली तो नहीं है। क्या हो गया है मेरे भाइयों आपको? आप क्यों मौत को भूल जाते हैं? एक पल के पल, एक घड़ी भर, दो घड़ी के लिए मौत याद होती है। बस कब्रिस्तान मैयत को दफन किया, बल्कि ऐसा नहीं, लोग दफन कर रहे होते हैं और दूसरी तरफ लोग हंस रहे होते हैं, सिगरेट पी रहे होते हैं, मजाक कर रहे होते हैं। ये इबरत की जा है, सब ने मरना है। ये ना समझना अकेली सुधारी, सब चलेंगे बारी बारी। मौत सबको आनी है, जो जिंदा है वो मौत की तकलीफ सहेगा। जब सरवर आलम न रहे कौन रहेगा? बताना आपको मैं ये चाहता हूँ कि हमारे कमों बेश 80-85% लोग, 90% लोग हैं जिन्हें कब्र पर जाकर फातिहा पढ़ने का तरीका नहीं आता। ये मैं हक बयानी कर रहा हूँ, किसी पर तनकीद नहीं कर रहा, इस्लाह के लिए बताने लगा हूँ। मैंने माफ़ी चाहूँगा आइम्मा मसाजिद से, अइम्मा मसाजिद में कह सकता हूँ, उलमा तो नहीं कह सकता, उलमा को तो यकीनन पता है। मैंने कुछ अइम्मा मसाजिद को भी देखा, उन्हें कब्र पर खड़े होने के आदाब नहीं आते। अरे मेरे भाई, मैंने लोगों को देखा को कब्र की पांती खड़ा होकर फातिहा पढ़ रहा है, को कब्र के दाएं जानब खड़ा होकर फातिहा पढ़ रहा है मशरक की तरफ, कोई कब्र के सराने खड़ा हुआ है। अरे यार भाई, क्या हो गया आपकी अकल को? आप किसी आलम से पूछ ही लें।
جیسے آیا آنے دو. پنجابی میں کہتے ہیں ڈڈی مچھی ہضم. ارے نہیں، ایسے نہیں ہے. آپ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق فاتحہ پڑھنا ہے. رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم جاتے ہیں مدینہ طیبہ، اللہ کریم ہم سب کو بار بار حاضری نصیب فرمائے. مکۃ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کی ہزاروں بار ہم سب کو حاضری نصیب فرمائے. تو آپ کبھی دیکھیں غور سے کہ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جس طرف سے سلام کیا جاتا ہے وہ قبلے کی طرف ہے. جہاں سوراخ نکلا ہوا ہے بڑا سارا، ایک بڑا سا سوراخ ہے اور دو چھوٹے چھوٹے ہیں، وہاں لکھا ہوتا ہے ہنا سلام علی رسول اللہ، یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیجئے. تو وہ قبلے کی طرف ہے. اور آپ نے بھی میت کے قبلے کی طرف کھڑے ہونا ہے. ادھر منہ ہے میت کا، آپ پاؤں کی طرف کھڑے نہ ہوں، یہ بے ادبی ہے. آپ میت کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو کر قرآن پڑھ رہے ہیں. آپ میت کے مشرق کی طرف کھڑے ہوئے ہیں، سرانے کی طرف. رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میت کے منہ کی طرف، منہ کے سامنے کھڑے ہو، تاکہ وہ تم کو دیکھ رہا ہوتا ہے مرنے والا. جب تم اس کے الٹی طرف کھڑے ہوتے ہو تو اس کو تمہیں دیکھنا پڑتا ہے اور اسے تکلیف ہوتی ہے. اچھا تم کہو گے وہ تو زندہ نہیں ہوتا. ارے بھائی اگر زندہ نہیں ہوتا تو سلام کس کو کہتے ہو؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم قبرستان جاؤ تو کہو السلام علیکم یا اہل القبور، انتم لنا سلف ونحن لکم تب وإنا انشاءاللہ بکم لاحقون، نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ ویغفر اللہ لنا ویرحمنا اللہ اینا وإیاکم. یہ کس کو کہتے ہو؟ پھر وہ تم کو سلام کا جواب بھی میت دیتی ہے. تم کہتے ہو السلام علیکم یا اہل القبور، قبر والا کہتا ہے وعلیکم السلام یا اہل الدنیا، دنیا والو تم پر بھی سلام ہو. اور تم اس کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو، اس کے مشرق کی طرف کھڑے ہو، اس کے سرانے کھڑے ہو. یہ غلط ہے. سوچو سمجھو اور اللہ کے پیارے رسول اور اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مطہرہ پر عمل کرو. پچھلے دن ہوئے ہماری والدہ ماجدہ مکرمہ مخدومہ انتقال فرما گئی، تو میں اپنی والدہ ماجدہ کی قبر پر بیٹھا قرآن کریم پڑھ رہا تھا. قبلہ کو میری پیٹھ تھی، والدہ کی قبر کی طرف رخ تھا، میرا منہ تھا قبر شریف کی طرف. میں قرآن پڑھ رہا تھا. ایک بزرگ آئے، کم و بیش میرا خیال ہے ان کی عمر اگر مجھ سے غلطی نہ ہو جائے تو کم و بیش 70 سال سے زائد ہوگی. وہ مجھے کہنے لگے مولانا صاحب آپ عالم دین ہیں، آپ کو کیا سمجھانا، مگر آپ کو اتنا بھی نہیں پتا کہ آپ کی ماں ہے، والدہ محترمہ ہے، آپ ان کے پاؤں میں کی طرف بیٹھ کر قرآن پڑھیں. پہلے تو مجھے تھوڑی سی خفگی آئی، ہائپر ہوا، میں مجھے تھوڑا سا میرا بی پی ہائی ہوا. جی تو چاہا کہ تھوڑا سا سخت لہجے میں بات کروں، پر پھر میں نے دیکھا ان کے سفید بالوں پر مجھے حیا آئی. میں نے انہیں احترام سے گزارش کی کہ میرے بزرگوں اب مجھے اپنی ماں عزیز ہے یا اللہ کا رسول کی ان کا حکم عزیز ہے؟ اللہ کا قرآن عظمت والا ہے یا میری والدہ عظمت؟ میری ماں بڑی شان والی ہے، میرے ماں کے قدموں کے تلے میری جنت ہے. میری ماں میرا دین ایمان ہے، میری جان ہے میری ماں کی محبت میری. مگر میری ماں جو ہے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ پیاری نہیں ہے. فرمایا تم میں سے کوئی بندہ اس وقت تک مومن کامل ہی نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھے اپنے ماں باپ سے، اپنی اولاد سے، اپنی جان سے، غرض کہ ساری کائنات سے زیادہ عزیز نہ جانے، زیادہ پیار نہ کرے، زیادہ محبوب نہ جانے. تو میں نے عرض کی بزرگوں ماں کا ادب و احترام اگرچہ بہت زیادہ ہے، بہت ہی زیادہ ہے، مگر اللہ کے قرآن سے زیادہ نہیں ہے. میں اپنے رب کا قرآن اپنی ماں کے قدموں کی طرف بیٹھ کے لے کے نہیں پڑھ سکتا. میں وہیں بیٹھ کے پڑھوں گا جہاں میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے. لیکن بزرگوں کی عادت تھی کہ وہ ایسے ہی کرتے تھے شروع سے. انہوں نے میری بات کو تسلیم تو نہیں کیا، بڑبڑاتے ہوئے چل دیے. تو بزرگوں دوستو سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ عمر بڑھاپے کو پہنچ گئی. 20 30 40 سال عمر کے گزر گئے، 50 سال گزر گئے، 60 سال گزر گئے، 70 سال کے پیٹے میں داخل ہو گئے. مسلمان ہیں، مسلمانوں کی اولاد ہیں، اور ابھی تک قبر پر کھڑے ہو کر فاتحہ پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا. آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے
جب کھڑے ہونا ہے تو قبلہ کی طرف آپ نے پیٹ کرنی ہے، میت کی قبر منہ کی جانب اپنا منہ کرنا ہے، قبر کے درمیان میں آپ نے کھڑے ہونا ہے، اسے مواجع کہتے ہیں، مواجع وجہن سے بنا ہے، وجہن چہروں کو کہتے ہیں، جدھر میت کا چہرہ ہے ادھر آپ نے کھڑے ہو کر فاتحہ پڑھنی۔ یہ بہت سنجیدہ غلطی ہے، اور میں نے بڑے لوگوں کو دیکھا تو میں نے اذرہ ثواب کی نیت سے کہ میرا اللہ مجھ پہ خوش ہوگا، میں اس حوالے سے، میں چونکہ میرے اللہ نے مجھے دین کا علم عطا کیا ہے، میں الحمدللہ تعالی ایک عالم دین ہوں، دین یات کا طالب علم ہوں، اسلامیات کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، جو کچھ میرے پاس ہے میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں تک اسے کنوے کروں، اسے پہنچاؤں، اس میسج کو لوگوں تک پہنچاؤں تاکہ لوگ اس سے ہدایت حاصل کریں۔ اللہ کریم کی حضور دعا ہے اللہ ہمیں سنت کے مطابق قبرستان جانے کی توفیق، طاقت اور ہمت عطا فرمائے، آمین۔